अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम डिसाइफर विद अब्दुल बासित। मैं हूं मुंतहा हसन। इटली में G7 ममालिक का सरबराही इजलास हुआ जिसमें इन ममालिक ने बहुत ही खुलकर यूक्रेन की मुकम्मल हिमायत करने का इरादा किया है, लेकिन अपने इस होने वाले इजलास में ये फ़लस्तीनियों के हक़ में खुलकर बोलना शायद भूल गए और इसराइल की जो जारहियत जारी है उसके बारे में भी बात करना शायद भूल गए। सो क्या वजूहात थी कि इन्होंने यूक्रेन की तो हिमायत का ऐलान किया लेकिन फ़लस्तीनियों के तनाजुर में इन्होंने बात नहीं की उस तरह से जिस तरह से वो हकदार थे बात के। सो दूसरी जानिब नई हुकूमत, नए टैक्सेस और नया बजट, क्या हमें अब FDI से कोई उम्मीद रखनी चाहिए? बहुत बड़ा सवालिया निशान ये बनता जा रहा है। इसको डिस्कस करेंगे आज के अपने प्रोग्राम में और हमारे साथ मौजूद होंगे इन्वेस्टमेंट और इकोनॉमी सेक्टर के एक्सपर्ट भी, जिनसे जानेंगे कि क्या मुहरिकात हैं जिनके थ्रू हम FDIs जो है उसका राइज हासिल कर सकते हैं पाकिस्तान में। और एंड ऑफ द सेगमेंट वी आर गोइंग टू डिस्कस नरेंद्र मोदी साहब जो हैं उन्होंने हल्फ उठाते ही इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के जम्मू सेक्टर में 4 बड़े दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं और ये तमाम वाक़यात किस जानिब इशारा करते हैं और क्या कश्मीरी अब नरेंद्र मोदी के बयानिए से इत्तफाक करेंगे? इन तमाम टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे आज के अपने प्रोग्राम में। सो स्टार्टिंग द प्रोग्राम, थैंक यू सो मच बासित साहब फॉर द टाइम। और मेरा माइंड बहुत स्टक हुआ हुआ है इस G7 समिट में। स्टक हुआ है स्पेसिफिकली ये जो G7 समिट हुआ और इसमें ये जो एक बात है कि ये जो रशिया के अकाउंट्स फ्रोजन हैं वेस्ट में, उन बैंक्स के जो इन्वेस्टमेंट जो प्रॉफिट आएगा वो प्रॉफिट जो है वो डायरेक्टली जाएगा यूक्रेन को और ये $50 बिलियन का होगा प्रॉफिट, ह्यूज अमाउंट। सो इस पे रशिया कैसे रिएक्ट करेगा? क्या बस अब वर्ल्ड वॉर 3 स्टार्ट होने वाली है? समझें कुछ यही हो रहा है क्योंकि प्यूटिन ने तो बड़ा सख्त रिएक्ट किया। सदर प्यूटिन उन्होंने कहा है कि अब ऐसी स्टेज पे पहुंच गए हैं कि अब ये बहुत इरिवर्सिबल सिचुएशन हो गई है, यानी कि ये नेटो और रशिया के दरमियान अब लगता है कि कुछ सूरत हाल और टेंस हो जाएगी। आप देखिए ना, G7 पहले G7 था, फिर G8 हुआ और फिर दोबारा G7 हो गया। G8 था जब रशिया भी शामिल था और फिर जब 2014 में रशिया ने क्राइमिया को कब्ज़ा किया, अनेक्स किया, तो उसके बाद फिर उसको G8 से फारिग करके फिर G7 कर दिया गया। ये जो समिट हुई है इसका बहुत तवील कम्युनिके है और इसमें हर चीज़ ही शामिल है, आप समझिए, लेकिन ख़ास फोकस जो है वो यूक्रेन पे है। जिसने आपने कहा कि तकरीबन $300 बिलियन रशियन एसेट्स हैं, फंड्स हैं जो कि फ्रीज़ किए हुए हैं वेस्टर्न दुनिया में। अब उस पर जो इंटरेस्ट आएगा, जो प्रॉफिट आएगा, 50 बिलियन कहते हैं बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, जो कि यूक्रेन को दिए जाएंगे इन ममालिक में। दूसरी तरफ रशिया ने भी कहा है कि जी आपकी भी तकरीबन इतनी ही अमाउंट हमारे पास भी हैं जो हमने फ्रीज कर दिए हैं, अब तो हम भी उन्हीं का इस्तेमाल रशिया में करेंगे, अब आप भी अपनी खैर मनाइए। दूसरी तरफ उससे ज़्यादा ख़तरनाक सिचुएशन ये है कि पिछले हफ्ते रूस और बेलारूस ने मिलकर मिलिट्री एक्सरसाइजेस की हैं जिसमें पहली दफ़ा टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल किया गया है। ये बहुत तशवीशनाक बात है और यही बात जो है वेस्टर्न दुनिया को अब, क्योंकि सदर पुतिन बार बार न्यूक्लियर वेपन्स का कह रहे हैं कि हमने सिर्फ ये दिखाने के लिए नहीं लिए, अगर पुश कम्स टू शव तो हम इसको इस्तेमाल भी करेंगे। और चूँकि टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स हमारे पास भी हैं, बाय द वे, अगर भारत ने कोई ऐसी शैतानी की तो हम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि अब एक सिचुएशन काफ़ी एस्केलेट हो रही है, क्योंकि दूसरी तरफ जो बहुत इम्पॉर्टेंट बात है, शायद लोगों के जहनों में नहीं उन्होंने नोट किया उसको, रूस अपने अमेरिका और यूक्रेन ने एक सिक्योरिटी एग्रीमेंट भी किया है ऑन द मार्जिन्स ऑफ द G7 समिट, जिसके तहत ये 10 साला मुआहिदा है, जिसकी और सिक्योरिटी एग्रीमेंट है, ये भी याद रहे। और इससे भी ऑब्वियसली ये सारा कर रहे हैं रूस को प्रोवोक करने के लिए। दूसरी तरफ अगर आप देखिए तो मतलब मैं कोई भी मुल्क जो रूस ने किया उसको भी आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। गो के अमेरिका वगैरह ने जिस तरह नेटो में शमूलियत की बात की, यूक्रेन की करते रहे, फिर उसको वेपन्स भी देते रहे, तो एक लिहाज से उन्होंने प्रोवोक तो किया रशिया को, लेकिन रशिया का जो एग्रेशन है उसको आप इंटरनेशनल कानून में आप जस्टिफाई नहीं कर सकते। तो इसलिए हम किसी भी मिलिट्री एग्रेशन के खिलाफ हैं। लेकिन ये जो वेस्ट अब करने जा रहा है, क्या ये जस्टिफाई हो सकता है? ये भी जस्टिफाई नहीं हो सकता, क्योंकि देखिए
यूक्रेन का तो जो है ना आप कह रहे हैं कि डैमेजेस रूस देगा, ओ बाबा पहले वॉर तो ख़त्म कीजिए, उसके बाद फिर देखेंगे कि डैमेजेस कितने होते हैं। वो कोई 500 बिलियन डॉलर के करीब बनाए जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है क्या ये जंग ख़त्म होगी? अगर आप मुख्तलिफ अमरीकी जरीदे पढ़ें, ख़ास तौर पे फॉरेन अफेयर्स जो काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस का बहुत ही मोतबर जरीदा है, उसमें मैं आर्टिकल्स अब पढ़ रहा हूँ मुंतहा, और मुझे ये इम्प्रेशन मिल रहा है कि जो थिंक टैंक्स हैं या जो लोग सोचते हैं वो अब इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि यूक्रेन में अगर जंग बंद करवाना चाहते हैं तो उसके लिए अब यही है कि जो इस वक्त एक नया न्यू नॉर्मल क्रिएट हुआ है यूक्रेन में, उसको तस्लीम करना पड़ेगा। ये आप नहीं तसव्वुर कर सकते कि रशिया जो डोनबास का रीजन है उसको अब छोड़ के वापस चला जाएगा या क्राइमिया को दे देगा यूक्रेन को वापस, ये अब नहीं हो सकता। इस वजह से जो अंदर एक लिहाज से इस वक्त जो एक डिस्कशन हो रही है, जो बहस चल रही है, वो यही है। लेकिन सदर बाइडन इस वक्त इलेक्शन मोड में है। अब देखिए ना, इलेक्शन हो रहा है, कुछ पता नहीं चलता, शायद ट्रम्प जीत ही जाएं, तो उसको भी प्रीएम्प्ट कर रहे हैं, इसलिए मुआहिदा भी कर दिया। फिर 61 बिलियन डॉलर वैसे ही अमेरिका यूक्रेन को दे रहा है अगले 5 सालों में। साहब अगर आप इजाज़त दें मैं आपको यहाँ इंटरप्ट कर सकती हूँ? प्लीज़। आप मुझे ये बताएं कि जो भी मुल्क इलेक्शन की सिचुएशन में होता है, वहाँ पे इलेक्शन का बोलबाला होता है, सो जो सबसे पहला वो स्टेप लेता है वो एट द कॉस्ट ऑफ पीस क्यों होता है? पीस राउंड द ग्लोब। देखिए, ये एक तरीका कार है ऐसा हमने अपने हमसाये में भी देखा। डोमेस्टिक जो डिफ़िकल्टीज़ होती हैं, हालांकि इस वक्त यूएस की इकॉनमी के इतने बुरे हालात नहीं हैं, लेकिन जो ट्रम्प का नैरेटिव है ना वो ज़्यादा पॉपुलर है एक लिहाज से। लेकिन ये हर मुल्क का तरीक़ा कार होता है कि जब इंटरनल सिचुएशन होती है, कोई ख़राब होती है या कोई बंदा कहीं फंस जाता है, तो फिर वो एक्सटर्नल प्रॉब्लम ज़्यादा हाईलाइट करता है। उससे फिर ये होता है कि कौम यकजा हो जाती है, वो देखती है कि इस वक्त लीडरशिप में तब्दीली मुनासिब नहीं होगी क्योंकि हालात दुनिया के बहुत ख़राब हैं। इस वक्त अमेरिका में भी ये एट द कॉस्ट ऑफ इंटरनेशनल पीस, वर्ल्ड हाँ, यही होता है बिल्कुल। अब देखिए, अमेरिका में भी यही इस वक्त बहस हो रही है कि दुनिया इस वक्त इतने मसाइल में है, ईरान के इश्यूज़ हैं, गज़ा में प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, यूक्रेन के इश्यूज़ हैं। तो अगर इस वक्त अमेरिका में लीडरशिप तब्दील होती है तो दुनिया के मसाइल और बढ़ जाएंगे। बाइडन का ये आर्गूमेंट, जो डेमोक्रेट्स हैं वो आर्गूमेंट दे रहे हैं कि कॉन्टीन्यूटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। कॉन्टीन्यूटी का जो एक एस्पेक्ट है वो बड़ी इंपॉर्टेंट। अच्छा चलिए, ये G7 का तो इजलास हुआ, उसके बाद अब एक पीस इन यूक्रेन कॉन्फ्रेंस हो रही है स्विट्ज़रलैंड में, आज और कल होगी। उसमें बाइडन भी नहीं जा रहे, न रशिया को तो इनवाइट ही नहीं किया, चीन ने जाने से इनकार कर दिया कि ये बिल्कुल फजूल किस्म की। लेकिन उन्होंने G7 जो यूटिलाइज कर लिया है, बल ये है कि काफ़ी लोग जाएंगे, 40-50 लीडर्स वहाँ पे होंगे। मिसाल के तौर पर बरतानिया के वज़ीर आज़म होंगे, फ्रांस के सदर भी वहाँ पे होंगे, जर्मन के जो चांसलर है वो भी वहाँ पे होंगे। लोग तो काफ़ी हैं, लेकिन इसका नतीजा कुछ निकलना नहीं है क्योंकि प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की जो हैं वो भी होंगे। एक और बात मैं कहता चलूँ, एक तो G7 मीटिंग हुई, समिट हुई, उसके बाद एक और समिट भी हुई, G7 आउटरीच समिट जिसे कहते हैं, आउटरीच समिट, जिसमें और बहुत से ममालिक को बुलाया गया और उसमें हमारे हमसाया मुल्क से प्राइम मिनिस्टर, हिज एक्सीलेंसी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे। लेकिन ये है कि वो मैं उनके पढ़ रहा हूँ ट्वीट्स, तो हर मुलाकात के बाद ट्वीट कर रहे हैं कि जी मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, और लेकिन उनकी कोई बाज़ाब्ता ऑन द मार्जिन्स प्रेसिडेंट बाइडन से मुलाकात नहीं हो सकी। कुछ और लोगों से उन्होंने मुलाकातें की, मिसाल के तौर पर ऋषि सुनक से मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म जो बरतानिया के हैं, फ्रांस के सदर से ही मुलाकात उनकी हुई, और जो ख़ास तौर पे मुझे इंटरेस्टिंग लगता है ना वो इटालियन जो होस्ट हैं, इटली में चूँकि G7 समिट हुई तो वहाँ की जो नई वज़ीर आज़म है मेलोनी, उनसे उनकी मुलाकात हुई। मेलोनी और मोदी, उनकी तो कुछ बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा वेलकमिंग नहीं, वो इसलिए वेलकमिंग है ना कि ये दोनों नज़रियात एक ही हैं, ये फार राइट के लोग हैं, ये पॉपुलिस्ट लोग हैं। मेलोनी का भी वही है रुझान। क्या वेस्ट को डोमिनेट कर दिया है फार राइट? नहीं, बिल्कुल। देखिए, फार राइट तो इस वक्त, इसीलिए फ्रांस ने भी जो यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट के इलेक्शंस हुए हैं उसमें जो फार राइट के लोग हैं, मिसाल के तौर पर जर्मनी में जो नई पार्टी एक बनी, अल्टरनेटिव फॉर जर्मनी, AFD कहते हैं उसको, उन्होंने काफ़ी सीटें हासिल की हैं इस दफ़ा यूरोपियन पार्लियामेंट में। इसी तरह फ्रांस की जो फार राइट के पार्टीज़ उन्होंने भी काफ़ी सीटें हासिल की, इसीलिए सदर मैक्रोन ने जल्द इंतखाबात करवाने का ऐलान कर दिया है। तो ये ख़तरात तो अपनी जगह मौजूद हैं। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग बात G7 का, अगर आप समिट का कम्युनिके पढ़ें तो बहुत तवील कम्युनिके, जिस तरह मैंने पहले जिक्र किया, उसमें
ہر جو پرابلمز ہیں، مثال کے تو یوکرین کا ذکر ہے، غزہ کا ذکر ہے. غزہ میں انہوں نے وہی کہا کہ جی حماس ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، لیکن وہ بائیڈن کا جو پلان ہے اس کو انہوں نے سپورٹ کیا ہے، جو کہ ابھی اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے، دیکھتے ہیں کہاں پہ جاتا ہے. اس کے بعد انہوں نے وہاں پہ چین کا ذکر کیا. چین کو انہوں نے کہا کہ جی آپ یہ جو رشیا کو سپورٹ کریں، یہ ختم کریں، ورنہ بڑا معاملات برے ہو جائیں گے، اور ہم وہ ایکٹرز جو چین میں ہیں جو رشیا کو سپورٹ کر رہے ہیں ان پہ ہم پابندیاں لگائیں گے. دوسری طرف ایران کا ذکر کیا. ایران کا بھی انہوں نے کہا کہ جی آپ روس کو بہت سپلائی کر رہے ہیں ڈرونز، تو یہ بھی بند کریں آپ. اور ایک دیکھیے نا، یہ بھی کتنی ہپوکریٹیکل سی بات ہے کہ اس کو کہہ رہے ہیں ایران کو کہ آپ نیوکلیر پروگرام جو ہے اس کو روکیے، انریچمنٹ پروسیس کو روکیے، آپ کا نیوکلیر پروگرام بڑے خطرے میں. یہ نہیں کہتے کہ جو امریکہ نے اس سے وڈرا کیا ہے، جو جے سی پی او اے ہے، بالکل 2018 میں امریکہ نے اس سے وڈرا کیا تھا، ایران تو کمپلائی کر ہی رہا تھا. ایسا ہی ہے. اور دوسری طرف پھر انہوں نے اور بھی مطلب اس میں لیبیا کا بھی ذکر ہے، ہیتی کا بھی ذکر ہے، سوڈان کا بھی ذکر ہے. ذکر نہیں ہے تو افغانستان کا نہیں ہے. دیٹ سرپرائزڈ می کہ افغانستان کو اب شاید اس میں اتنی زیادہ ان کی کوئی انٹرسٹ نہیں رہا، اور چونکہ اب دوحہ میں کانفرنس بھی ہم نے کل ڈسکس کیا تو ہونے جا رہی، تو شاید یہی وجہ ہے کہ اب ان کو پتہ ہے کہ طالبان تو کچھ ان کو دیں گے نہیں، اس لیے افغانستان کو انہوں نے ذکر نہیں کیا. انٹرسٹنگ. اور اس میں جو لیڈرز شامل تھے، ایک تو پرائم منسٹر مودی تھے، آؤٹ ریچ جو سمٹ تھی اس میں اور جو کچھ ممالک تھے، مثال کے طور پر الجیریا، ارجنٹینا، برازیل، جارڈن، کینیا، تنیزیا، ترکی اور یو اے ای، سعودی عرب نہیں تھا انٹرسٹنگلی. اب یہ وہ ممالک ہیں، خاص طور پہ ارجنٹینا، اگر آپ کو یاد ہونا تو برکس میں ارجنٹینا کو شامل کرنے کی آفر کر دی گئی تھی، لیکن ارجنٹینا نے پولائٹلی ریفیوز کر دیا، کہہ دیا کہ جی میں تو نہیں آ سکتا کیونکہ آپ کسی اور طرف جا رہے ہیں، میرے تو انٹرسٹ امریکہ کی جانب ہے. اسی طرح تھوڑا سا ترکیے کو ہی بلا لیا، اور باقی بھی کچھ ممالک کو جو کہ اس وقت غزہ کے، جارڈن خاص طور پہ. تو سوال یہی ہے کہ G7 سمٹ ہو گئی، ٹھیک ہے، اچھا کچھ ہو گیا، لیکن اس وقت معاملات جا رہے ہیں تیسری جنگ عظیم کی طرف، جس طرح آپ نے اپنے ابتدائیے میں کہا. گاڈ فار بیڈ یہ اگر ہو جائے گا، اگر ہو خدا نہ خواستہ، تو صورتحال کافی گمبھیر ہو جائے گی. لیکن آئی ہوپ کہ جو میں نے پہلے ذکر کیا نا، جو تھنک ٹینکس امریکہ میں ہیں ان کی بات سن لیں تو شاید کوئی بچت ہو جائے. بالکل ایگزیکٹلی. تاثر جو ہے وہ بالکل بھی اچھا معلوم نہیں ہو رہا، اور جتنا بھی ویسٹ ہے وہ شاید یونائٹ ہوتا جا رہا ہے رشیا کے اگینسٹ، اور یہ بہت ویزیبل سا بلاک ہم دیکھ رہے ہیں. اور لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ کہ ورلڈ وار 3 ایکسپیرینس نہ ہی کریں تو بہتر ہے. یہاں لیں گے مختصر وقفہ، اسٹے ود اس. جی ناظرین، ویلکم بیک. دوسرا سیگمنٹ ہمارا شروع ہو گیا. تو اس سیگمنٹ میں ہم چاہتے ہیں کہ ذرا، کیونکہ بجٹ بل پیش ہوا اور بہت سی باتیں اس کے حوالے سے ہو بھی رہی ہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آج تھوڑا سا ہم پاکستان کی جو فالٹ لائنز ہیں معاشی اعتبار سے ان پہ فوکس کریں. تو ہمارے ساتھ اسکائپ پہ موجود ہیں ہارون شریف صاحب، جانا پہچانا نام ہے پاکستان کا، یہ بورڈ آف انویسٹمنٹ کے چیئرمین بھی رہے ہیں. تو ان سے ذرا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آیا کوئی ہم امید رکھیں، یا پھر بس یہی ہے کہ اسی طرح ہی معاملات چلتے رہیں گے، کوئی بہتری کی خاص امید نہیں ہے، لیکن بہرحال امید تو رکھنی ہی چاہیے. تو ہارون شریف صاحب، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس آن ڈیسائفر. اٹس اے پلیئر جی. اچھا، پہلے تو جس طرح میں نے کہا، پہلے تو ہمارے ناظرین کو آپ بتا سکیں کہ ہماری اکنامک فالٹ لائنز ہیں کیا بنیادی طور پہ؟ جی بس صاحب، یہ بات اکثر دفعہ ہو چکی ہے کہ ہم بارہا، کیونکہ جو آئی ایم ایف کے پاس بھی جاتے ہیں تو اس کے اندر پہلی ہماری جو مین وجہ ہے کہ ہم ایکسپورٹس نہیں بڑھا پاتے ہیں، اور ایک 240 ملین کا ملک ہے، اس نے کھانا بھی ہے، پہننا بھی ہے، چیزیں بھی لینی ہیں، تو ہمارا پھر ہم ایک نیٹ امپورٹر بنتے جا رہے ہیں. جب آپ نیٹ امپورٹر بن جاتے ہیں، پھر آپ کے اوپر فورن ایکسچینج کا کرائسس آتا جاتا ہے اور کرنسی آپ کی نیچے جاتی جاتی. تو اس کو ہم ایکسٹرنل میکرو اکنامک اسٹرکچرل ایک فالٹ دیتے ہیں کہ آپ اپنی ٹریڈ بیلنس کو اپنی ایکسپورٹ سے بیلنس نہیں کر پائے. دوسرا ہمارا یہ حساب کتاب ہے کہ ہم ایک ڈیٹ سٹریسڈ کنٹری ہے. ڈیٹ سٹریس کنٹری یو این کی ڈیفینیشن میں ہوتا ہے جس کے بجٹ کا 30%
جو ریونیو کا حصہ ہے وہ سود کی ادائیگی میں چلا جائے. ٹھیک. پاکستان کا تقریباً 53% اس سال سود کی ادائیگی میں جائے گا. تو میں ایک ڈیٹ کا پریشر بہت ہائی ہے اور قرض کے اوپر معیشت جو ہے وہ ریوائیو نہیں ہوا کرتی. تیسرا یہ ہے کہ 50 سال میں پہلے سب سے کم شرح ہماری 13.1% ٹو جی ڈی پی ہماری انویسٹمنٹ کی آ گئی ہے. تو اگر انویسٹمنٹ نہیں آئے گی اور انڈسٹری اور سروسز ایکسپینڈ نہیں کریں گی, یہ جو اوور آل ڈھانچہ ہے اور ہمارے اوپر یوٹیلیٹیز کا اور اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کا برڈن رہے گا, تو پھر یہ اکانومی ایک ریگریسو اکانومی بن جائے گی, جس کی ریفلیکشن ہم نے بجٹ میں بھی دیکھی کہ جہاں آپ نے 3 ٹریلین سے زیادہ کا بوجھ پاس آن کر دیا, لیکن جو ایک ہوپ تھی اکنامک اپرچونٹی کی, وہاں پہ ہم انویسٹمنٹس کو نہیں دکھا پائے. اچھا, آپ 3 پوائنٹس آپ نے ریز کیے ہیں, تو ان کو ایک ایک کر کے لے لیتے ہیں ہارون شریف صاحب. پہلے ہم بات کر لیتے ہیں ایکسپورٹس کی. اب ایک تھیوری یہ بھی ہے, ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ چلیے ایکسپورٹس تو آپ نہیں بڑھا پا رہے فار اے ویرائٹی آف ریزنز, لیکن کیوں نہ ہم امپورٹ سبسٹیٹیوشن انڈسٹریز پہ فوکس کریں تاکہ جو بیلنس آف ٹریڈ ہے وہ کسی حد تک ٹھیک ہو جائے, ہماری امپورٹس کم ہو جائیں. کیا یہ اپروچ ٹھیک ہے؟ جی, یہ اکنامک آرگومنٹ بہت دیر سے مسترد ہو چکا ہے گلوبلی. اوکے. اس کو ہم کہتے ہیں پالیسی چوائس میں ایکسپورٹ پروموشن ورسز امپورٹ سبسٹیٹیوشن. یو نو, ہوتا یہ ہے کہ جو آپ کا ہر ملک کو اللہ تعالیٰ نے کچھ کمپیریٹیو ایڈوانٹیج دیا ہے, ٹھیک ہے. آپ سب چیزوں کو سبسٹیٹیوٹ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ کوئی اور اکانومی آپ سے سستی اور اچھی چیزیں بنا رہی ہوگی. ضرورت ہمیں اس امر کی ہے کہ لوگوں کو کوالٹی کی چیزیں ملے اور اچھی قیمت پہ ملے. ضروری تو نہیں کہ وہ آپ بنا کے ہی دے پائیں. تو جہاں ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے وہاں تو امپورٹ سبسٹیٹیوشن کی بات کی جا سکتی ہے. جیسے زراعت کی چیزیں ہیں, ہمارا ایک کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے. اگر کچھ آئی ٹی کی چیزیں ہم سبسٹیٹیوٹ کر سکیں, ہمارا ایک کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ہے. لیکن ہم کوئی کاریں, مثلا گاڑیاں بنانا ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں ہائی ٹیک میڈیکل اکوپمنٹ بنانا یا سائنس ریلیٹڈ کام کرنا ہمارا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج نہیں ہے. تو ہمیں بڑا کلیئرلی دیکھنا چاہیے کہ ہمیں اس کو ایسٹ ایشیا میں اس پہ بہت کام ہوا 20-30 سال پہلے کہ who to pick as a winner. ہمیں اپنے ونرز پک کرنے ہیں کہ یہاں ہم دوسرے ممالک سے اچھا کام کر سکتے ہیں. اگر ہم ایکسپورٹ نہیں بڑھائیں گے اور امپورٹ بڑھتی رہے گی, امپورٹ کو کرب کریں گے جو ہم کر رہے ہیں, تو we will turn into a closed economy. اور وہ نہ گلوبل لبرلائزیشن میں, نہ WTO میں, اور ویسے بھی ہمارا دنیا سے انٹریکشن کم ہوتا جائے گا. لیکن یہ جو کمپیریٹیو ایڈوانٹیج تھیوری جو کانسیپٹ ہے, لگتا ہے کہ چائنا پہ شاید یہ اپلائی نہیں ہوتا. ان کو تو ہر چیز میں ہی کمپیریٹیو ایڈوانٹیج لگ رہا ہے مجھے. جی نہیں, میں عرض کروں چائنا کی بہت سی چیزیں اب دنیا میں انکمپیٹیٹو ہوتی جا رہی ہیں, کیونکہ جیسے ان کا انجینئر, چائنا کا انجینئر اس وقت پاکستان کے انجینئر سے 3 گنا زیادہ کاسٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے جی, کیونکہ لیولز آف انکم بڑھ گئے ہیں. اسی طرح ٹیکسٹائل کے اندر چائنا کو کمپٹیشن کا سامنا ہے. فوڈ سیکیورٹی کے اندر بہت سے آئٹمز ہیں. چائنا کا جو میجر ایڈوانٹیج انہوں نے جو دنیا کو پیش کیا تھا وہ اپنا ایک ویری اسکلڈ, ہائیلی اسکلڈ ورک فورس ایٹ اے ویری لو کاسٹ. جب انہوں نے پوری دنیا کو آفر کیا تو پوری دنیا کی چیزیں مینوفیکچرنگ کا چائنا ہب بن گیا. لیکن وہ کاسٹ کا ایک پیریڈ ہوتا ہے. اب چائنا بھی آہستہ آہستہ ہائی ویلیو ایڈیشن میں جانا شروع ہو رہا ہے, اور جو نیچے کی چیزیں ہیں وہاں ان کا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج کم ہو رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ہمارا کچھ اس بجٹ کو سامنے رکھتے ہوئے کیا ہماری ترجیحات ٹھیک ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے سالوں میں ہماری ایکسپورٹس بھرنے کے امکانات ہیں؟ جی, پہلے تو باسط صاحب لیٹس پٹ اے نمبر ویری کلیئرلی. اگر ہماری ایکسپورٹ ہر سال 15% نہیں بڑھتی ہے تو ہمارا یہ کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ کنٹرول میں نہیں آئے گا. 15% سے میرا مطلب ہے کہ اگر ہماری رفلی ایکسپورٹ $30 ارب کے لگ بھگ ہے
تو ہمیں $5 ارب اس کو ہر سال بڑھانا ہے. سو یہ اب دین یو ورک بیکورڈز کہ آپ نے کیسے بڑھانا ہے. پہلا سوال اس میں یہ ریز ہوتا ہے کہ آپ کا جو ٹریڈیشنل ایکسپورٹ کا ڈھانچہ ہے اس کے اندر کتنی گنجائش ہے کہ وہ کوالٹی کے سرپلسز پروڈیوس کر سکے جن کو ہم بیچ سکیں بغیر سبسیڈائز کیے ہوئے. یہ بہت ایک اہم نقطہ ہے. اگر ہم سبسیڈائز کر کے بیچ رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہماری ایکسپورٹ کمپیٹیٹو نہیں ہے اور ہم اس کو حکومت کے ٹیکس پیئر کے پیسے سے کمپیٹیٹو بنا رہے ہیں. سو ہمیں ایسی چیزیں نکالنی ہے جس پہ ہم کمپیٹیٹو ہو سکیں. جیسے سیالکوٹ جو چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے وہ کمپیٹیٹو ہے. بہت سی ہماری لیکن ہارون صاحب قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں لیکن یہ تو دیکھیں نا سب دنیا ہی کر رہی ہے. چائنا بھی کرتا ہے. اگر آپ ان کے الیکٹرک وہیکلز دیکھ رہے ہیں وہ سب سبسیڈائزڈ کرتے ہیں. بھارت بھی کرتا ہے. گلف کنٹریز کو بہت سی ان کی ٹیرف لائنز ہیں جو سبسیڈائزڈ ہوتی ہیں. تو یہ بھی ایک طریقہ کار تو ہے فارن ایکسچینج حاصل کرنے کا. جی سبسیڈائز آپ وہاں کرتے ہیں جب آپ اپنے کمپیٹیٹر سے کاسٹ میں میچ نہیں کر پاتے ہیں. اوکے ٹھیک ہے جی. اگر آپ کی اپنی انڈسٹری انیفیشینٹ ہے اس کی انیفیشنسی کو کور کرنے کے لیے سبسیڈائز کرنا ٹو می اٹ از این ایبسلیوٹلی رانگ وے آف ڈوئنگ اٹ. دیکھیں نا جی پہلے تو آپ کہیں کہ آپ اور یہ ملک دونوں ایک پروڈکٹ بنا رہے ہیں آپ کی کوالٹی برابر ہے. اب وہ میرا بندہ کہتا ہے میری اس لیے نہیں بک رہی کہ جی میری بجلی مہنگی ہے میری زمین مہنگی ہے. پھر حکومت اس کو میچ کرتی ہے تو بات بنتی ہے. اگر ایک بندہ کہتا ہے کہ میری ایک انفیریئر پروڈکٹ ہے بک نہیں رہی ہے ذرا آپ سبسیڈائز کر دیں تاکہ میں بیچ لوں, آئی تھنک یہ ایک رانگ آرگومنٹ ہے جو ہم نے شوگر کے لیے بار بار دیکھا ہے. ہماری چینی بکتی نہیں ہے اور وہ سرپلس بنا لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ جی اب سبسڈی دیں گے تو بیچ پائیں گے. سو وٹ آئی وڈ سے از کہ پاکستان کو دیکھیں کوئی بھی ملک بس سب کچھ نہیں بنا سکتا. سو ہمارے پاس ایک پروکسیمٹی کا ایڈوانٹیج ہے کہ اگر ہم چین کے ساتھ زیادہ پارٹنرشپس بڑھائیں اپنے دائیں بائیں پارٹنرشپس بڑھائیں تو ہم کاسٹ گھٹا سکتے ہیں. اب اگر ہم کاسٹ گھٹا کر ایکسپورٹ کرتے ہیں باقی ایکسپورٹ کو 3-4 چیزیں چاہیے. ایک تو ان کو اپنا بیس بڑھانے کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے اور ابھی ہم انویسٹمنٹ پہ آتے ہیں. دوسرا ان کو ٹیکنالوجی ٹرانسفر چاہیے تاکہ وہ چیزوں کی کوالٹی دنیا سے کمپیٹ کرنے کے لیے بڑھا سکیں. تو ہمیں ایسی انویسٹمنٹ چاہیے جو ٹیکنالوجی کو ٹرانسفر بھی کرے. اچھا جلدی سے ذرا ہمیں بتا دیجئے انویسٹمنٹ کبھی ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے. انویسٹمنٹ میں کیا چیلنجز ہیں پاکستان کو؟ وائی کانٹ وی ڈرا اور اٹریکٹ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ؟ جی ہمارا obsession فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ سے بالکل ایک تو غلط ہے. انویسٹر کی کوئی نیشنلٹی نہیں ہوتی ہے. تو ہمیں سب سے پہلے تو ایک انویسٹمنٹ کلائمیٹ دینا. 3-4 چیزیں میں جلدی سے عرض کرتا جاؤں. دیکھیں ہمیں بڑا کیئرفلی ریڈ آؤٹ کرنا ہے کہ اس وقت پیسہ کہاں پہ ہے. پیسہ ایک تو پاکستان میں ہے, پیسہ خطے کے اندر بھی ہے اور لیکن اس کی نیچر فرق ہے. پیسہ چین میں بھی ہے لیکن وہ انڈسٹری کو ریلوکیٹ کرنا چاہتا ہے. اب ہمیں جب دیکھیں ایک چیز تو بڑی اب طے کا پچھلے 30 برس میں دیکھ لیں کہ وزیر اعظم کے اور انٹوراج کے دوروں سے انویسٹمنٹ نہیں آتی. انویسٹمنٹ نہ ہمیں پوٹینشل بیچنے سے آتی ہے کہ جی ہمارے ملک میں بڑا پوٹینشل ہے. وہ انویسٹر کو ہم سے زیادہ اچھا پتہ ہے. انویسٹمنٹ آتی ہے اگر پیسہ سیکیور کرنے کی ہماری رول آف لا ہے, اگر فزیکل سیکیورٹی کا انوائرمنٹ اچھا ہے, اگر ڈسپیوٹ ریزولوشن کے میکنزم ہیں اور میکرو اکنامک اور سیاسی سٹیبلٹی ہے. اگر تو ہم اس طرف چل پڑتے ہیں تو انویسٹمنٹ خود بخود آنی شروع ہو جائے گی کیونکہ اس وقت بہت سے لوگ انویسٹمنٹ ڈیسٹینیشنز ڈھونڈ رہے ہیں. اگر ہم یہ انٹرنل انویسٹمنٹ کلائمیٹ کو نہیں ٹھیک کرتے ہیں اور صرف بردرہوڈ یا جیو پولیٹیکل لیوریج پہ لینا چاہتے ہیں پیسہ جو ہم بہت عرصے سے کرتے آئے ہیں, آئی ایم افریڈ کہ اب دنیا تبدیل ہو چکی ہے. چلیے ہارون شریف صاحب بہت بہت شکریہ اور ریئلی انجوائے ٹاکنگ ٹو یو. اپنا خیال رکھیے, انشاءاللہ دوبارہ آپ سے استفادہ کریں گے. ناظرین یہاں پہ ایک مختصر وقفہ لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. باسط صاحب, نریندر مودی کے حلف اٹھاتے ہی مقبوضہ جموں و کشمیر کے حالات کشیدہ ہو گئے ہیں.
देखिए ना जी, ये तो होना ही था। वो नया कश्मीर कहाँ गया कोट अन कोट, वो तो कहीं हवा में तहलील हो गया लगता है। जो इतना प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि जी 5 अगस्त 2019 को जो हमने किया, बड़े हालात काबू में आ गए हैं, ये हो गया वो हो गया, टूरिस्ट आ रहे हैं, G20 की मीटिंग हमने कर दी। सवाल ये पैदा होता है, और मैं हमेशा यही कहता हूँ कि ये जो इस किस्म की जो तहरीकें होती हैं ना, उसमें अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, लेकिन वो ख़त्म नहीं होती, और वो अपनी जद्दोजहद जारी रखती हैं। सही। अब चूँकि ये एक लेजिटिमेट स्ट्रगल है, तो ऑब्वियसली जहाँ जहाँ भी मुजाहिदीन को मौका मिलेगा वो ऑब्वियसली करेंगे, अटैक भी करेंगे। लेकिन मुझे थोड़ा सा एक है मसला, क्योंकि देखिए ना, बैनुल-अक़वामी क़ानून के मुताबिक हमें चीज़ों को देखना चाहिए। बिल्कुल। मतलब बाकी तो चलिए, आपने फ़ौजी जो इंस्टॉलेशन है, एयरफोर्स का कन्वॉय था, आपने उस पर अटैक किया, बिल्कुल ठीक किया, क्योंकि इंडिजिनस मूवमेंट है ना पाकिस्तान का, तो इसमें कोई कंट्रोल है नहीं। हम उनकी पॉलिटिकल, मॉरल और वो डिप्लोमेटिक हिमायत तो करते रहेंगे, जब तक हम मतलब हैं करते ही रहेंगे, जब तक उनको आज़ादी नहीं मिलती। लेकिन थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि एक और अटैक जो हुआ ना रियासी में, वैष्णो देवी श्राइन के जो पिलग्रिम्स जा रहे थे, वो शायद एक लिहाज से मतलब उसको हम कह सकते हैं कि वो आप उसको जस्टिफाई करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अब कश्मीरी भी क्या करें बेचारे, कश्मीरी भी बेबस हो गए हैं ना एक लिहाज से। अब जो कुछ वो इतना उनको दबा के रखा हुआ है, 7 से 10 लाख अगर वहाँ पे सिक्योरिटी पर्सनल हैं, पैरा मिलिट्री के भी लोग में शामिल करते हैं, उसके बाद काले कवानीन वहाँ पे नाफिज किए गए हैं, उनकी सारी लीडरशिप को तिहाड़ जेल में डाला हुआ है, नमाज़ें और ईदैन भी उनको पढ़ने नहीं देते, मीर वाइस फारूक साहब को या बाकी भी जो वहाँ पे लोग हैं। तो कश्मीरी अब क्या करे? मकबूजा जम्मू और कश्मीर का एक शख्स है, वो आज़ादी में सांस लेना चाहता है, तो वो क्या करे? तो फिर उसको जो भी नज़र आता है वो करेगा। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि मोदी साहब का जो एक गुब्बारा था ना, एक उनकी जो एक तकब्बुर का, उसमें से तो हवा निकल गई, क्योंकि श्रीनगर में तो उनको एक उनका जो हाल हुआ, उनकी प्रॉक्सिस को मतलब उनकी ज़मानतें भी ज़ब्त हो गई। तो अब इनको सोचना चाहिए। अब इन्होंने एक मीटिंग की है, जिस दिन उन्होंने हल्फ उठाया उसी दिन एक वाक़या अटैक हुआ, हमला हुआ। फिर कल परसों मोदी साहब ने एक मीटिंग बुलाई जिसमें सब जो चीदा लोग हैं, अजीत डोवल से लेकर सब के भाई क्या, अमित शाह वगैरह जो उनके होम मिनिस्टर हैं, कि क्या किया जाना चाहिए। अब देखिए, आप मैं कहता हूँ कि और सिक्योरिटी बढ़ा दें, आप 7-10 लाख से आप इसको 20 लाख भी अपने सिक्योरिटी पर्सनल बढ़ा दीजिए, फ़र्क कुछ नहीं पड़ने वाला, क्योंकि जो कश्मीरियों के दिलो दिमाग है ना वो आपके साथ नहीं है। और एक तो वो अपने हक़ खुद इरादियत के जो उनका मुतालबा है उस पर डटे हुए हैं। दूसरी बात ये भी भारतीय लोगों को समझनी चाहिए कि जो वो भारतीय मुसलमानों का हाल कर रहे हैं, कोई भी जी शऊर कश्मीरी ये चाहेगा कि वो उस भारत का हिस्सा बने जहाँ से 200 मिलियन मुसलमान पहले ही सेकंड क्लास सिटीज़न के तौर पे रह रहा है। तो ये तो मतलब एक रॉकेट साइंस तो है नहीं, कॉमन सेंस यही कहता है कि कश्मीरी जो हैं उनकी जद्दोजहद कोई आज की तो नहीं है ना, वो तो 1948 से ये काम कर रहे हैं, और वो कुर्बानियाँ भी दे रहे हैं। 1 लाख के करीब, बल्कि इससे भी ज़्यादा कुर्बान लोग शहीद हो चुके हैं, कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि सिविल सोसाइटी, क्योंकि मैं कल परसों एक देख रहा था, एक मुख्तलिफ टॉक शोज़ होते हैं, तो वहाँ पे वो कह रहे थे कि जी अब तो ये बस कश्मीर का तो मसला ख़त्म हो गया। इट्स नाउ कैसे ख़त्म हो गया? क्योंकि आपकी पार्लियामेंट ने गैर कानूनी, गैर आइनी तब्दीलियाँ कर ली, अमेंडमेंट्स कर ली, तो आप समझते हैं कि ख़त्म हो गया। लोग तो वहीं बैठे हैं ना, 13-14 मिलियन के करीब जो लोग हैं वो तो अपनी जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। साहब, उद्धव ठाकरे समेत बाकी भी सियासी रहनुमाएं कि अब इनसे स्टेप बैक करने का मुतालबा कर रहे हैं मोदी साहब से। नहीं, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि कोई भी जो सियासी, चाहे वो कांग्रेस भी आ जाए ना, तो ये आप तवक्को न रखें कि कश्मीर के हालात बेहतर हो जाएंगे। मकबूजा जम्मू और कश्मीर के हालात ठीक है, 5 अगस्त 2019 के बाद तब्दील हो गए, लेकिन उससे पहले भी तो ये कांग्रेस की हुकूमतें भी यही मजालिम करती रही है ना, ये कोई नई चीज़ नहीं है। तो इस पे एक लिहाज से मैं कह सकता हूँ कि पूरी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसमें तो कंसेंसस है, और कोई भी अगर हुकूमत तब्दील भी होती है भारत में, तो कम से कम ये जो स्टेप्स लिए गए हैं 5 अगस्त को वापस तो नहीं होंगे। सवाल ये पैदा होता है, कुछ लोग अब ये कह रहे हैं कि जी
جو سمجھدار لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے انگیجمنٹ بہت ضروری ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ کیونکہ وہاں پہ ایک وسرل جو ریئیکشن ہوتا ہے نا بھارت میں، وہ یہ ہوتا ہے کہ جی اب یہ 4 واقعات ہوئے ہیں نا دودھا میں، ریاسی میں یا کاتھوا میں، کہ یہ پاکستان نے کروائے ہیں. اس کے پیچھے ISI ہے، اس کے پیچھے یہ ایک ایسا فضول سا میں سمجھتا ہوں کہ ان کا ریئیکشن ہے جس پہ آپ دنیا بھی یقین نہیں کرتی. یہ انڈیجنس موومنٹ ہے، لوگ ہیں، اور آپ نے 3 ٹیئر مطلب 3 لیئر جو ہے نا سیکیورٹی کی آپ نے فینسز لگائی ہوئی ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ انفلٹریشن ہو رہی ہے. اور بابا ابھی آپ کے خود جو پارلیمنٹ میں بیان دیتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ اب انفلٹریشن نہیں ہو رہی. جب اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں تو آپ کہتے ہیں یہ پاکستان نے کروائے ہیں. ڈبل سٹینڈرڈز، مطلب منافقت ہے بہت زیادہ. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ پہلے آپ کہتے رہتے تھے کہ جی پاکستان سیز فائر جو ہے اس کو وائلیٹ کرتا ہے کیونکہ جب وہ فائرنگ کرتا ہے تو ان لوگوں کے لیے انفلٹریشن کا کور پرووائڈ کرتا ہے. اب ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ اب سیز فائر بھی مطلب اس پہ ہم عمل درآمد ہو رہا ہے، پاکستان کی جانب سے کوئی وائلیشن نہیں ہو رہی، تو پھر ہمیں کوئی بتائے کہ انفلٹریشن کس طرح ہو رہی ہے. یہ تو خود ہی کنفیوژنس کریٹ کیے جا رہے ہیں. چونکہ وہ اتنے ان کے جو ہے ان کو معلوم ہے کہ کشمیریوں نے ان کے اقدامات کو ایکسیپٹ نہیں کیا، ان کے غاصبانہ قبضے کو ایکسیپٹ نہیں کیا، تو آبویسلی وہ لوگوں کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے پاکستان کو ہی مورد الزام ٹھہرائیں گے نا. یہی کہیں گے کہ جی پاکستان یہ سب کچھ کروا رہا ہے، یہاں پہ جو بینڈ تنظیمیں ہیں وہی یہ سارا کام کروا رہی ہیں. مطلب ان کو ان کا ایک اسٹینڈ SOPs ان کے بنے ہوئے ہیں، اور بس جو ہی اس قسم کا واقعہ ہوتا ہے، اٹیک ہوتا ہے، تو وہ وہی جو لیکن اب بہت زیادہ اویئرنیس آ گئی ہے، لوگ ٹریڈیشنل اپروچز کے بجائے اب امپیریکل اپروچز کو دیکھتے ہیں. لیکن بھارت میں اتنا تعصب ہے نا پاکستان کے خلاف، خاص طور پہ کچھ ایسے سیگمنٹس معاشرے کے ہیں جو کہ بہت مایوپک ویو لیتے ہیں پاکستان کا. اور ضرورت اس امر کی ہے، اگر ہم نے اس خطے کو آگے لے کر چلنا ہے تو بھارت کو یہ سمجھنا پڑے گا اور یہ ایکسیپٹ کرنا پڑے گا کہ جموں اور کشمیر کے تنازع کے حل کیے بغیر یہ جو خطہ ہے اس کو ہم ترقی کی راہ پہ ڈال نہیں سکتے. صحیح الحمدللہ. صحیح. اسی کے ساتھ ہی ناظرین آج کے ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. دیکھتے رہیے ڈی سائفر ود عبدالباسط. اللہ حافظ.